صدر پاکستان سے جو ملاقات ہے اس میں پاکستان کے معاشرے کے جو اوور آل چیلنجز ہیں، جو ہماری وہ سوشل ایشوز ہیں جن کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے لیکن ان کا ایک عام پاکستانی کی زندگی سے جڑا بڑا اہم تعلق ہوتا ہے، وہ تفصیلات ہم نے شیئر کیں، ڈسکس کیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومتی جو ترجیحات ہیں صدر پاکستان اس پاکستان کو ایک پرامن، ترقی یافتہ اور خوشحال پاکستان دیکھنے کی جو خواہش اور عزم رکھتے ہیں اس پہ عمل درآمد کے لیے میڈیا کا جو کردار ہے اس پہ تفصیل سے تبادلہ خیال ہوا ہے، اور وہ ذمہ دارانہ کردار جو میڈیا کا ہے، جو ہماری سوشو کلچرل ریلیجیس ویلیوز کے ساتھ جڑا ہوا ہو، جس میں وہ جھلک نظر آئے کہ ہم ایک ایسے معاشرے کے اندر رہ رہے ہیں جہاں پہ دوسروں کے دکھوں کے مداوے کے لیے حکومت بھی اپنی کوششیں کرتی ہے اور غیر حکومتی سطح پہ بھی ہمارا معاشرہ احساس رکھتا ہے، اور پرائم منسٹر آف پاکستان کی جو پسے ہوئے طبقات کے ساتھ ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ وہ ان کے اندر جو تکلیف، مسائل اور مشکلات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ انیشیٹو لیں. تو آج جو پبلک سروس میسج میڈیا کے اندر چلتے ہیں اس میں عوامی مفاد کو مد نظر رکھنا واز ون آف دی ایجنڈا. پھر سوشل میڈیا ہماری فرسٹ لائن آف ڈیفنس بن گئی ہے، کسی بھی معاشرے کے اندر جو چیلنجز آتے ہیں ریجنل، ڈومیسٹک، انٹرنیشنل، ان کو سب سے پہلے جس فورم پہ ایڈریس کیا جاتا ہے یا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے وہ سوشل میڈیا ہے. تو سوشل میڈیا اس وقت دور حاضر کی ضرورت ہے، اور ڈیجیٹلائزیشن آف میڈیا اینڈ ٹیکنالوجی کو روشناس کرانا، اپنے میڈیا کے لوگوں کو الٹیمیٹلی امپاور کرنا اور ان کو پاکستان کے مفادات کے ساتھ جوڑنا، یہ آج کی میٹنگ کا ہمارا حاصل تھا. اور میڈیا کے جو چیلنجز ہیں، مسائل ہیں، آج صدر پاکستان نے مجھے خصوصی ڈیوٹی دی ہے کہ جو مالکان کا اور کارکنان کا آپس میں گیپ چل رہا ہے ان کے درمیان بھی کنیکٹیوٹی کریٹ کرنی ہے، ان گیپس کو ایڈریس کرنا ہے.